فاطمہ تابر مدینے میں غم بٹانے کوئی نہیں آیا، گل جلانے تو کلمہ کو لگ رہے تھے جگہ پہ زہرا کے تازیانے کوئی نہیں آیا، فاطمہ تابر مدینے میں غم بٹانے کوئی نہیں آیا، فاطمہ تابر مدینے بازار سے گزرتے تھے، سب تماشائی بن کے تکتے رہے اور چھڑانے کوئی نہیں آیا، ادا کی ٹوٹ گئی، پھر بھی کہتے ہو تم کے زہرا پر ظلم ڈھانے کوئی نہیں آیا، تحریر اپنے بابا کی خود ہی چھو
چننے لگے نبی زادی، آخری تحریر اپنے بابا کی، مصطفیٰ کی سنت کے ٹکڑوں کو ہے جب اٹھانے کوئی نہیں آیا، دروازہ بھی گرایا گیا، ہر ستم فاطمہ پہ ڈھایا گیا، جیتا دروازہ بھی گرایا گیا، اپنے مہدی کو دی صدا اس نے ہے جب بچانے کوئی نہیں آیا، شوال کو ہوئی اکبر پھر شہادت نبی کی بیٹی کی، آٹھ شوال کو ہوئی اکبر پھر شہادت نبی کی بیٹی کی، گر رہا تھا مزار بی بی کا، بچانے کوئی نہیں آیا، اور بچانے کوئی نہیں